बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, ये देखें जी, मैंने आपको बोला था कि इसी का पार्ट जो है 1 मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। इसके पार्ट 2 में आ गई हूँ, जो कि शादी का फंक्शन था और जो एनिवर्सरी का फंक्शन था वो सारे तो अटेंड हो गए, लेकिन उसके बाद पता तो तब चलता है ना कि जब ये काम करें तो। अच्छा जी, कुछ सर्दियों की तैयारियों का भी साथ साथ चल रहा था, तो काफ़ी दिनों की ये इसका पार्ट 2 जो है ना वो मेरे पास पड़ा हुआ था। मैंने सोचा कि चले क्यों ना आज जो है ना इसका भी एंड किया जाए। काफ़ी काम करने के बाद जो है ना फाइनली मैं जो है अपने क्या कहते हैं ना फाइनल टच पे पहुंच ही गई, क्योंकि सर्दियाँ इस दफ़ा तो सर्दियाँ जो है ना उसकी तैयारियाँ इतनी लंबी हुई हैं, इतनी लंबी हुई हैं ना कि क्या बंदा क्या ही बोले। क्योंकि पहले तो मैं जल्दी जल्दी जो है ना एक हफ़्ते के अंदर अंदर ही सेट कर देती हूँ सारी काम। इस दफ़ा जो है ना माशाल्लाह काफ़ी काम था बाहर का। जो मेरा दूसरा चैनल है राह मददगार, उसमें कुछ राशन देने थे, मशीनें देनी थी, जैसे कि व्हील चेयरें देनी थी, उसमें मैं बहुत बिज़ी रही हूँ। तो इस वजह से मौसम भी एकदम से जो है पहले बिल्कुल दो दो तरफ का हो रहा था कि कभी पता नहीं था चल रहा कि बंदा क्या करे, निकाले ना निकाले। तो जब एकदम से अब सर्दी बढ़ी है तो पता चला है कि इसको तो जल्दी जल्दी काम ख़त्म करना चाहिए। आज कुछ बिस्तर वगैरह मैंने निकाल के जो है धूप में डाले हैं, कुछ कोट वगैरह जो हैं वो निकाले हैं, क्योंकि आगे से बच्चों को भी ज़रूरत पड़ेगी। ये कॉलेज स्कूल जाने वाले बच्चे या यूनिवर्सिटी वाले बच्चे जो हैं। अच्छा, उसके अलावा कुछ मैंने जो छांटी की हुई थी वो मैंने कुछ कपड़े निकाल के रखे हैं। ये देखें, मैं आपको दिखा रही थी कि अब जो है ना ये मैंने एक बंदे को देने के लिए रखा हुआ है, तो ये भी अभी देने जाना है। कुछ इस तरह कुछ कपड़े भी घर से निकाले हैं। 2 शापर तो मैंने आज दे दिए थे, तो वो मैंने जो है ना अपने मेरे बेटे की शादी पे जो है ना मेरी बहुत ही एक प्यारी जो बहन थी ना, उसने माशाल्लाह बहुत अच्छा मेरा साथ दिया था, उसको मैंने दिए हैं। तो इसके बाद जो है ना अब जो मेरे पास नए कपड़े होते हैं बिल्कुल जो है ना एक दफ़ा पहने होते हैं, तो बंदा जो है ये ज़ाया करने से बेहतर होता है कि बंदा किसी को दे दे, उसके काम आ जाएंगे। मैंने भी सोचा हुआ है कि चले किसी के घर जाऊंगी तो उनको दे आऊँगी, जो कि मेरे दूसरे चैनल में मैंने बोला है आपको कि अगर कुछ लोग तो ऐसे बहन भाई होते हैं कि वो कहते हैं कि अगर कोई पुराने कपड़े हैं तो वो भी दे दे। अच्छा जी, मियाँ साहब कह रहे थे सुबह की काम लगी हुई हो, पानी भी पिया तो कोई ना। मैंने कहा पिया तो कोई नहीं, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ला के दे दिया। अच्छा जी, मैं खड़े होकर पी रही थी। वाकई में ना हम सच ही कहते हैं कि औरतें काम करते करते ना सब कुछ भूल जाती हैं। जब मैं काम की तरफ होती हूँ ना तो मुझे कुछ भी नहीं ज़हन में रहता कि मैंने कुछ खाया है, कुछ पिया है या नहीं खाया, या मैं क्या कर रही हूँ या किस तरह हो रहा है। बस मैं ना अपने काम की तरफ मेरा ध्यान होता है। तो वाकई में इस तरह भी जो है ना बंदे को अपना का भी ख्याल रखना चाहिए। डांट तो वाकई पड़नी थी मुझे। आज मुझे भी लग रहा था कि मैं सुबह की लगी हुई हूँ और अभी से जो है ना मैंने काम ख़त्म किया। जो चादरें वगैरह वाश की हुई थी, ये सारी चादरें जो है ना ये हो गई हैं गर्मियों वाली, अब इनको रख देंगे, अब निकालेंगे सर्दियों वाली। इस तरह ही बस चलता आ रहा है, जैसे कपड़े रखेंगे निकालेंगे, ये भी साथ साथ उसी तरह ही है। चादरों का भी यही हाल होगा, क्योंकि बेड शीटें वगैरह जो है ना सर्दियों वाली होती हैं ना वो तो बहुत भारी होती हैं, तो ये जो होती हैं हल्की फुल्की इनको भी रख देते हैं, तो गर्मियों में आसानी से ये वाश भी हो जाती हैं और उसके अलावा हल्की फुल्की होती हैं, तो इनका बड़ा फ़ायदा होता है। और उसके अलावा अब जो सर्दियों वाली निकालूंगी तो वो तो काफ़ी बड़ी बड़ी होंगी, वज़नी होंगी, और साथ में बहू भी लगी हुई है और मियाँ साहब भी लगे हुए हैं। तो कभी कभार तो ऐसे होता है कि हम सारे घर वाले लग के ना एकदम से काम ख़त्म कर देते हैं। आजकल जो है बच्चों के पास बिल्कुल टाइम नहीं है। मैंने कहा चलें कोई बात नहीं, अभी से जो है ना आराम आराम से कर लेते हैं। और इसके अलावा जी ये देखें जी, आप जो देख रहे होंगे ना कि ये कपड़े जो है ना ये कुछ मेरे प्रेस हुए हुए थे जो कि मैंने शादी पे पहने थे, तो आज इनको भी मैंने सबको जो है ना अपनी अपनी जगह पे जो है हैंग करके मैंने बहू ने प्रेस कर दिए थे। तो मैंने कहा चले इनको भी ना अपनी अपनी जगह पे रख देते हैं। बहुत होगी शादी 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 इतनी ही होती है कि शादी के अब बंदा छोड़ शादी। अच्छा जी, और अच्छा एक मैंने और आपको बात बतानी थी। अभी अगली शादी जो कपड़े हैं वो तो मैंने रखे ही नहीं हैं, तो आगे से जो माशाल्लाह एक शादी और आ गई है। अब उसकी तैयारियां जो हैं इंशाल्लाह एक दो दिन के बाद जो है वो स्टार्ट कर देंगे।
اور یہ کچھ کپڑے ہیں زمان کی ماشاءاللہ ہائٹ جو ہے ایک دم سے بڑی ہے، اس کے اتنے پیارے پیارے کپڑے پڑے ہوئے ہیں، تو میں دیکھ رہی تھی، میں نے کہا چلیں کسی کے کام آ جائیں گے، یہ بھی کسی کو دے دیں گے۔ اور بچوں جو ہوتے ہیں نا سردیوں میں، پتہ ہے نا چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ادھر گاؤں میں، تو وہ بچوں کو چلیں دیں گے تو وہ پہن لیں گے، بالکل نیو کپڑے ہیں یہ دیکھیں، اتنے اتنے پیارے ہیں، یہ دیکھیں بالکل اس کو شارٹ ہو گئی ہے۔ تو میں اس کو کہہ رہی تھی کہ آپ خود ہی نکال دو، لیکن مجھے پتہ چل گیا تھا کہ یہ بالکل چھوٹے چھوٹے کپڑے ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے رکھنے کا بھی، تو جب ان کو دے کے آؤں گی نا تو پھر وہ بچے بھی خوش ہو جائیں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ یہ دیکھیں پینٹیں وغیرہ پڑی ہوئی ہیں، کچھ ارسلان کی ہیں بڑے بیٹے کی، کچھ چھوٹے کی، دونوں بھائیوں کی جو ہے نا کپڑے پڑے ہوئے ہیں، تو یہ دے کے آؤں گی تو اور ان کو بولوں گی کہ چلیں آپ ایسا کریں کہ پہن لیں گے تو خوش ہو جائیں گے بچے۔ اور زمان کو میں نے دکھائے ہیں تو وہ تو کہہ رہا تھا کہ میری طرف سے تو سارے ہی آپ دے دیں تو کوئی بات نہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ یہ نا کچھ ٹینچی وغیرہ جو شادی پہ ضرورت تھی نا نکالے ہیں، تو یہ میں رکھ رہی تھی، میں نے کہا چلیں ان کپڑوں کے اوپر رکھ دیتی ہوں، یہ نا مٹی کی وجہ سے نا ڈسٹ کی وجہ سے خراب ہی نہ ہو جائیں۔ تو میاں صاحب کہہ رہے تھے ان کو کدھر رکھنا ہے، میں نے کہا ابھی تو مجھے ادھر سے پکڑا دیں، میں تھوڑی دیر کے لیے نا ان کو ادھر رکھوں گی، دوبارہ جو ہے نا دوسری سائڈ پہ جاؤں گی نا تو وہ انشاءاللہ پھر ایسا کروں گی، اس سائڈ پہ جگہ بنا کے نا ان کو سیٹ کر کے رکھ دوں گی۔ اچھا جی، شکر ہے جی، جو ہے نا کیبن کا کام تو ختم ہو گیا، اور یہ ایک میرا ڈریس پڑا ہوا ہے، اس کو بھی میں نے جو ہے نا دینے کے لیے رکھا ہوا ہے۔ کچھ کپڑے جو میں نے آپ کو بولا تھا نا کہ یہ دیکھیں میں نے شاپر میں ڈال دیے، یہ جو میں نے شاپر دیا تھا نا یہ وہ کپڑے ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے ان کو نا ابھی میرے گھر میں پڑے ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ جب جاؤں گی تو یہ سارے دے کے آؤں گی ان کو۔ دو میں نے شاپر بنا کے رکھے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد ٹرالی بیچاری جو ہے نا کافی دیر باہر کا چکر لے لے کے تھک گئی ہے، اب میں نے اس کو اندر رکھ دیا، میں نے کہا یہ نا بہت زیادہ ہی خراب ہو رہی ہے، تو پھر میں نے کمرے میں رکھ دیا۔ جگہ ہمارے پاس کم ہے اور چیزیں جو ہیں وہ ماشاءاللہ کافی زیادہ ہیں، اور کیا کریں پھر ان کو سیٹ کر کے نا میں نے ادھر ہی اوپر نیچے رکھا ہوا ہے، تو چار پائیوں کے اوپر کچھ چیزیں رکھی ہوئی ہیں، کچھ اس طرح، بس کیا کرے بندہ، پھر یہ ساری چیزیں جو ہے نا ان کی ضرورت والی چیزیں ہیں، پھینک تو نہیں سکتے، لیکن جہاں جہاں جگہ مل رہی ہے نا تب وہاں میں نے رکھ دی ہیں۔ اور اس کے بعد اس کے بعد جو ہے نا یہ ٹینچی کے اندر کچھ کپڑے ہیں جو کہ میں نے رکھے ہوئے ہیں، اور ادھر بچوں کی جو ہے نا شور ڈالا ہوا ہے، انہوں نے نا کوئی پتہ نہیں کیا منگوایا، باہر سے کوئی آرڈر آیا ہے، تو ایک دم سے بڑے خوش ہو گئے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی بچے ہیں جو بھی کریں گے۔ تو اچھا جی، ایک میری بہن ہے، وہ تو ماشاءاللہ سارے ولاگ میرے دیکھتی ہے، تو کہتی ہے ماشاءاللہ مجھے تو بڑے اچھے آپ کے ولاگ لگتے ہیں، بہت شکریہ جی، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، لمبی زندگی دے، اسی طرح خوشی سے میرے جو ہے نا ولاگ آپ دیکھتے ہی رہیں۔ اور ساتھ میں نے کپڑے بھی سٹارٹ کیے ہوئے تھے، وہ تو میں نے آپ کو دکھائے ہی نہیں تھے نا، یہ بھی ساتھ ساتھ کام جاری تھا، لیکن میرا زیادہ تو دل تھا کہ میں نا کمرے کا جو کام ہے نا وہ پاس ختم کروں، اور یہ والا جو ہے نا بعد میں بھی ہو جائے گا، لیکن پھر بھی جو ہے نا اللہ کا شکر ہے وہ جلدی ہو گیا تھا۔ میں نے سوچا کہ چلیں ساتھ ساتھ یہ بھی کام ختم کر دیتی ہوں، تھوڑے سے کپڑے ہیں یہ بھی واش کر دیتی ہوں، تو یہ بھی کام ختم ہو جائے گا۔ اس میں بھی کچھ کپڑے ایسے تھے جو کہ نیو تھے، شادی پہ پہنے ہوئے تھے، تو وہ بھی ہو جائیں گے، چلیں ان کو بھی نا جلدی جلدی رکھ دیں گے۔ تو سردیوں میں کپڑے جو ہے نا واش کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے کیونکہ کپڑے جو ہوتے ہیں زیادہ بھاری ہوتے ہیں، تو پھر جو ہے ٹائم لگتا ہے ان پہ۔ تو آپ یہ نہ سوچا کریں کہ جب میں نے ویڈیو بنانی ہوتی ہے تب ہی میں یہ کام کرتی ہوں، کام میں اس ٹائم کرتی ہوں جب میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا، جب میں ادھر سے فارغ نہیں ہوتی، ادھر سے جو ہے نا میں فارغ نہیں ہوتی۔ مجھے کیا پتا آپ میرے لیے شوارما منگا دیں۔ اچھا جی، یہ بچے مجھے پوچھ رہے ہیں کہ ہم نے آرڈر کیا، آپ نے کیا کھانا ہے، میں نے کہا میں شوارما کھا لوں گی، تو ساتھ ساتھ میرے ویورز کو پتہ چل جائے کہ میرا فیوریٹ شوارما ہے، اور کیا ہے وہ، اور میری بریانی ہے۔ میرے میاں صاحب جب بھی مجھے مذاق کرتے ہیں کہتے ہیں، تو چاول کہیں بھی پڑے ہو نا تو مجھے کہتے ہیں یہ چاول پڑے ہوئے ہیں آپ کے لیے ہیں، اور صبح میرا پرانٹھا جو ہوتا ہے وہ لیدا ہوتا ہے، تو کبھی کبھی میں جو نا چاول بنائے ہو نا تو وہ میرے فیوریٹ ہوتے ہیں، کیونکہ سب مجھے کہتے ہیں کہ آپ اتنے چاول کھاتے ہیں تو پھر بھی آپ اتنے موٹے تو نہیں ہو، لیکن آپ بتائیں گے تو پھر پتہ چلے گا کہ واقعی میں موٹی ہوں یا پتلی ہوں۔ تو ویسے ٹھیک ہی ہے، اللہ کا شکر ہے، جس طرح کا بھی بندہ ہو نا، یہ
لوگ نہیں خوش ہوتے جتنا بھی کریں، چاہے آپ اپنے آپ کو پتلا کرو، چاہے اپنے آپ کو موٹا کرو، یہ کچھ نہ کچھ بولتے ہی رہیں گے۔ اچھا جی ماشاءاللہ کپڑے بھی واش ہو گئے تھے، یہ بھی کام ختم ہو گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے نا یہ والا کام رہ گیا تھا تھوڑا سا۔ ادھر میں نے جو ہے مشینیں وغیرہ لگائی ہوئی تھی، آگے آگے سے میں نے پانی لگا کے کمرے کو بھی واش کر دیا ہے۔ میں نے کہا چلیں جی یہ بھی ساتھ ہی اچھا صاف